میں وقت حیات خرید نہ سکیوں میری قسمت دولت مند نہیں میں وقت حیات خرید نہ سکیوں میری قسمت دولت مند نہیں نالے اکثر میرے یہاں لگدیاں نو میرا ماز عروج پسند نہیں کچھ فطرت سر گئی تھڈیوں لا دی سرداریاں دی پابند نہیں اسے واسطے سنگت چرخے تے سیدھی اصل کے تیندی تند نہیں۔